بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت. ناظرین کرام، آج جو اسم اعظم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں وہ ہے الحکیم، بڑی حکمتوں والا. اس کے اعداد 78 ہیں. جو شخص کثرت سے اس اسم اعظم کو پڑھتا ہے، پروردگار عالم اس پر علم و حکمت کے دروازے کھول دیتا ہے. اور جو کوئی جس شخص کا کوئی کام پورا نہ ہوتا ہو، مثلا اس نے آغاز کیا اور پھر رستے میں نامکمل رہ جاتا ہو، اور ہر کام میں ہی اس کے یعنی رکاوٹ محسوس ہوتی ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ یا حکیموں کو کثرت سے پڑھے. پروردگار عالم نے چاہا تو انشاءاللہ اس کا ہر کام پورا ہوگا. جو ظہر کے بعد 90 بار فقط اس اسم اعظم کو پڑھے تو وہ تمام مخلوق میں سرخرو ہوگا، اور جو اس اسم اعظم کو 72 بار پڑھے گا، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اسے کوئی مشکل نہ آئے گی اور اس کی سب حاجتیں پوری ہوں گی. اور جو کوئی اس کا بکثرت ورد رکھے، علم و حکمت کے چشمے اس کی زبان سے پھوٹیں گے، اور وہ لطیف اشارے اور معنی اور اسرار و رموز جو کسی اور پر منکشف نہیں ہوتے، یا حکیموں کو کثرت سے پڑھنے والے کے اوپر یہ سارے اسرار و رموز بھی منکشف ہوتے ہیں. یہ اسم اعظم انتہائی مجرب ہے. پروردگار عالم ہمیں اس کے فوائد نصیب فرمائے. مزید رہنمائی کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.